السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں کے نیوز چینل، خبر شامل کرتے ہیں فیصل آباد سے۔ مہنگائی کی ستائی عوام کو ٹریفک وارڈن دن دہاڑے لوٹنے لگے۔ ٹریفک وارڈن جگہ جگہ پر ناکے لگا کر عوام کی جیبوں پر ہاتھ صاف کرنے لگے۔ غیر قانونی کام کرنے پر جرمانہ کرنے والے خود غیر قانونی طریقے سے دن دہاڑے چالان کاٹنے کے نام پر لوٹنے لگے۔ عوام کی اپیل ہے کہ اس معاملے کا فوری طور پر نوٹس لیا جائے۔